मैंने कभी नहीं सोचा कि एक छोटा सा फैसला मेरी जिंदगी में इस कदर गैर मुतवक्के मोड़ का बायस बनेगा। वो मंगल किसी दूसरे की तरह शुरू हुआ। स्कूल, बास्केटबॉल की मश्क, पानी की कमी से सरदर्द और गर्म शावर की शदीद ख्वाहिश। मौसम बहार की हवा नमी के साथ मोटी थी और घर के अंदर कदम रखते ही खामोशी की एक लहर ने मुझे मारा। ये खामोश था, बहुत खामोश था। मेरे वालिद इस सुबह पहले ही शिकागो के कारोबारी दौरे के लिए रवाना हो गए थे। मैंने फर्ज किया कि मेरी सौतेली माँ क्लेयर अपने कामों को चला रही है, या शायद इसकी योगा क्लासों में से किसी में वो कभी याद नहीं करती थी। अपना जिम बैग फर्श पर गिराने के बाद मैं सीधा बाथरूम चला गया। मेरी टांगों में दर्द ने राहत की भीख मांगी और मैं वक्त जाया करने के मूड में नहीं था। मैंने अपने पसीने से भीगे हुए कपड़े उतारे और शावर में कदम रखा। अपने पीछे दरवाज़ा बंद करना बिल्कुल भूल गया। ये मेरी पहली गलती थी। हमारे घर में दरवाजे को ताला लगाना हमेशा ज़रूरी नहीं था। हम सब एक दूसरे के निज़ामुल औकात को जानते थे और राज़दारी को शाज़ो नादिर ही तशवीश लाहक थी। मैंने फ़र्ज़ किया कि मैं अकेला हूं, लेकिन मैं नहीं था। मैंने गर्म पानी को अपने ऊपर बहने दिया। मेरी आंखें बंद हो गई। दिमाग दिन भर के तनाव से दूर हो गया। गर्मी ने मेरे पट्ठों को आराम दिया और मैंने खुद को नरमी से गुनगुनाते हुए महसूस किया। जब मैंने उसे सुना, दरवाजे की एक नर्म क्रैक। रियान, ये क्लेयर की आवाज़ थी, नर्म, हैरान। मेरी आंख खुल गई। क्लेयर वो हाँप गई। ओह मेरे खुदा, मुझे अफसोस है, मुझे नहीं मालूम था कि तुम घर पर हो। सब कुछ इतनी जल्दी हुआ। मैं एक तौलिया लेकर पहुंचा, गीले फर्श पर थोड़ा सा फिसल गया और वक्त पर उसे अपनी कमर के गिर्द लपेटने में कामयाब हो गया। मेरा दिल धड़क गया। क्लेयर ने फौरन ही उसका रुख मोड़ लिया। एक हाथ उसके चेहरे के सामने उठाया, दूसरा अभी तक दरवाजे की दस्तक पर था। मैंने सोचा कि आप अभी तक प्रैक्टिस में हैं, उसने जल्दी से कहा। मैं लॉन्ड्री की टोकरी पकड़ने अंदर आया। मैंने शावर नहीं सुना। मुझे बहुत अफसोस है। चंद सेकंड की अजीब खामोशी के सिवा कुछ नहीं था। मेरा चेहरा शर्मिंदगी से झुलस गया। उसने भी शायद किया। ये ठीक है, मैं भाप से बाहर निकलते हुए बड़बड़ाया। बस अगली बार, शायद पहले दस्तक। उसने सर हिलाया, फिर भी मेरी तरफ नहीं देख रहा था। यकीनन मुझे बहुत अफसोस है रियान। और उसके साथ ही वो अपने पीछे दरवाज़ा आहिस्ता से बंद करते हुए कमरे से बाहर निकल गई। मैं 1 मिनट के लिए वहां खड़ा रहा। तौलिए अब भी मेरे गिर्द मजबूती से जकड़े हुए थे। ये सिर्फ इस तरह से देखा जाने की अजीब बात नहीं थी। ये वो अजीब एहसास था जो मुझे था। ये एहसास था कि क्लेयर और मैं बमुश्किल एक दूसरे को जानते थे, यहाँ तक कि मेरे वालिद से शादी के 2 साल बाद भी। इस लम्हे तक हमारे ताल्लुकात रस्मी, सतही, खुशगवार लेकिन दूर थे। वो एक वाकया, जैसा कि ये अजीब था, सतह को क्रैक कर दिया। इस शाम के बाद मैं खाने के लिए कुछ लेने नीचे आया। क्लेयर किचन की मेज पर बैठी थी। उसके सामने चाय का कप था। घर का मैगजीन पलट रहा था। उसकी आंखें मुझसे मिली। झिझक। अरे, वो खामोशी से बोली। अरे। हम दोनों 1 सेकंड के लिए इस बेयकीनी की फजा में खड़े रहे। फिर मैंने कहकहा लगाया, लगता है मैंने दरवाजे बंद करने के बारे में अपना सबक सीखा है। उसके चेहरे पर सुकून था। वो भी हंसती। हाँ, शायद मैंने अपने अंदर घुसने के बारे में सीखा है। तनाव कम हुआ। हमने स्कूल, बास्केटबॉल, मेरे वालिद के सफ़र के बारे में चंद मिनट बात की। ये सबसे तवील और कुदरती गुफ्तगू थी जो हमने थोड़ी देर में की थी, शायद कभी। इस रात जब मैं बिस्तर पर लेटा था, मैं मदद नहीं कर सकता था, लेकिन यह सोच सकता था कि जिंदगी कितनी अजीब हो सकती है। एक अनाड़ी, शर्मनाक लम्हे ने किसी ऐसी चीज का दरवाज़ा खोल दिया जिसकी हम दोनों को ज़रूरत थी। कनेक्शन। अगले चंद हफ्तों में चीज़ें ठीक तरह से बदल गईं। क्लेयर ने मेरे दिन के बारे में मज़ीद पूछना शुरू किया। इसने मुझे 1 या 2 बार मश्क करने की पेशकश की,
یہاں تک کہ میری ایک کھیل میں بیٹھ گئی۔ میں نے دیکھا کہ اس نے اب کیسے سوالات پوچھے، حقیقی سوالات، نہ صرف چھوٹی باتوں کی قسم، بلکہ وہ قسم جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ مجھے بہتر طور پر جاننے کی کوشش کر رہی تھی۔ بدلے میں نے اس سے اپنے بارے میں پوچھنا شروع کر دیا۔ وہ کہاں پروان چڑھی، اسے کس چیز نے ہنسایا، وہ اور والد کیسے ملے۔ اس نے مجھے اوریگون میں اپنے بچپن کے بارے میں کہانیاں سنائی، کس طرح وہ پینٹنگ سے محبت کرتی تھی، لیکن اس نے کبھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا، اور جس دن اس نے میرے والد سے شادی کی تھی وہ کتنی خوفزدہ تھی۔ اس لیے نہیں کہ وہ اس سے پیار نہیں کرتی تھی، بلکہ اس لیے کہ وہ نہیں جانتی تھی کہ کیا وہ کبھی ایک اچھی سوتیلی ماں بن سکتی ہے۔ اس اعتراف نے مجھے سخت متاثر کیا۔ میں نے کبھی محسوس نہیں کیا کہ اس نے ایک ایسے خاندان میں قدم رکھتے ہوئے کتنا غیر یقینی محسوس کیا ہوگا جو ابھی تک صحت یاب ہے۔ کلیئر کے ہماری زندگی میں آنے سے 3 سال پہلے ماں کا انتقال ہو گیا تھا، اور اگرچہ میں نے اس پر کبھی کسی چیز کا الزام نہیں لگایا، لیکن میں نے اس سے کبھی بھی اندر نہیں آنے دیا۔ ایک ہفتہ کی دوپہر جب ہم ایک ساتھ گیراج کی صفائی کر رہے تھے، میں نے اسے ایک باکس دیا جس پر ریان کے اسکول کے سامان کا لیبل لگا تھا۔ آپ اسے کھول سکتے ہیں، میں نے کہا، اگر تم چاہو۔ وہ حیرانی سے مسکرایا۔ اندر پرانی ڈرائنگ، حجے کے سرٹیفکیٹ اور ایک مٹی کا کچوا تھا جو میں نے 3ری جماعت میں بنایا تھا۔ اس نے اسے تھام لیا اور ہنسا۔ اس میں کردار ہے، اس نے کہا۔ ہم ایک ساتھ ہنسے، اور یہ زبردستی محسوس نہیں ہوا۔ جب والد صاحب اپنے کاروباری سفر سے واپس آئے، کلیئر اور میرے درمیان کچھ بدل گیا تھا۔ یہ ڈرامائی نہیں تھا، کوئی بڑی تقریریں یا آنسو بھرے گلے نہیں تھے، لیکن ہوا ہلکی گرم محسوس ہوئی۔ ایک شام والد، کلیئر اور میں ایک فلم دیکھنے بیٹھ گئے۔ کلیئر نے مجھے پاپ کارن کا ایک پیالہ دیا، اور والد نے مجھے بھی ایک حیران کن نظر دی۔ تم دونوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ آپ اصل میں ساتھ ہو رہے ہیں، کلیئر۔ اور میں نے ایک نظر کا تبادلہ کیا۔ وہ مسکرائی۔ لمبی کہانی، میں نے کہا۔ آئیے صرف یہ کہتے ہیں کہ میں باتھ روم کا دروازہ لاک کرنا بھول گیا تھا۔ والد نے ایک ابرو اٹھایا، لیکن اسے جانے دو۔ یہ مضحکہ خیز ہے کہ تعلقات کیسے تیار ہوتے ہیں، چیزوں کو ہلانے میں کبھی کبھار مکمل طور پر غیر متوقع، حتیٰ کہ شرمناک لمحہ بھی لگتا ہے۔ اس دن سے پہلے میں نے کلیئر کو ایسے شخص کے طور پر دیکھا جو میرے گھر میں رہتا تھا لیکن میری دنیا کا حصہ نہیں تھا۔ اس کے بعد میں نے اسے مختلف انداز میں دیکھنا شروع کیا، جیسا کہ کوئی پرواہ کرتا ہے، کوئی ایسا شخص جو کوشش کر رہا تھا، کوئی ایسا شخص جو میری ماں کی جگہ لینے کی کوشش نہیں کر رہا تھا، لیکن صرف اپنے طریقے سے فرق کرنا چاہتا تھا۔ مہینے گزر گئے اور ہمارا رشتہ گہرا ہوتا گیا۔ وہ ہر گیم میں آئی، کالج کی درخواستوں میں میری مدد کی، ضرورت پڑنے پر مجھے جگہ دی، لیکن جب اس کی گنتی ہوئی تو وہ سامنے آئی۔ میں نے اسے والد کی بیوی سمجھنا چھوڑ دیا اور اسے خاندان کی طرح سوچنا شروع کر دیا۔ یہاں تک کہ کلیئر نے دوبارہ پینٹنگ شروع کی۔ میں نے اسے تہہ خانے کے ایک چھوٹے سے کونے کو عارضی اسٹوڈیو میں تبدیل کرنے میں مدد کی۔ اس نے کہا کہ اس نے برسوں سے پینٹ نہیں کیا تھا، لیکن حال ہی میں متاثر ہوا ہے۔ شاید یہ گھر میں پرسکون توانائی تھی، شاید یہ وہ چھوٹے معمولات تھے جنہیں ہم نے بانٹنا شروع کیا تھا۔ ہفتہ کے دن ناشتہ، اسکول کے بعد، یہاں تک کہ گروسری کی خریداری۔ ایک دوپہر کے آخر میں جب وہ پینٹ کر رہی تھی اور میں کالج کے مضمون پر کام کر رہا تھا، اس نے نظر اٹھا کر کہا، آپ جانتے ہیں، میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ کیا آپ مجھ سے نفرت کرتے ہیں؟ سوال نے مجھے پریشان کر دیا۔ نہیں، میں نے ایمانداری سے کہا تھا، میں واقعی میں یہ نہیں جانتی تھی کہ آپ کو کیسے اندر جانے دو۔ اس نے آہستہ سے سر ہلایا، سمجھ کر۔ میں نے یہ سوچا کہ میں اس جگہ کو کیسے کما سکتا ہوں، لیکن میں ڈرتا تھا کہ میں اس جگہ کو کیسے برقرار رکھوں گا۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ نے اس دن کو کمایا جب آپ شاور میں چلتے ہوئے ایک حقیقی ہنسی میں اس کے ساتھ شامل ہو گئے تھے، جس کے بارے میں ہم بغیر کسی تکلیف کے ہنس سکتے تھے۔ اور جب میں نے اس کی طرف دیکھا تو وہ اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔
اس نے میرے گریجویشن ڈنر پر ایک چھوٹی سی تقریر بھی کی، اور وہ ہمیشہ یہ مانتی تھی کہ میں کالج میں بہت دور جاؤں گا، اور جب میں چھٹی کے لیے گھر آتا ہوں تو وہ پوچھتی ہے کہ کیا مجھے پین کیکس چاہیے یا اس کے لیے سب کچھ ختم ہو سکتا ہے۔ چھوٹی قسمت اور ایمانداری سے میں تبدیل نہیں کروں گا۔